22 साल की खूबसूरत लड़की जिसको पूरे गांव ने बदकिरदार कहना शुरू कर दिया कि अभी इसकी शादी भी नहीं हुई और ये हामला हो गई। पूरे गांव ने इस लड़की के माँ बाप को बदकिरदार कहना शुरू कर दिया कि तुम्हारी बेटी ने हमारे गांव का मुंह काला करवा दिया है, तुम्हारी बेटी का हमारे गांव पर क्या असर जाएगा। हमारे गांव में रहने वाली हर बेटी तुम्हारी बेटी की तरफ जब देखेगी तो वो क्या सोचेंगी कि इसकी शादी भी नहीं हुई और ये हामला हो चुकी है। आखिर इस लड़की के बारे में हकीकत क्या थी जो कि लोग सोच बैठे थे कि ये हामला है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। किस तरह गांव वालों को इस बात का पता चला कि हम जिस लड़की को बार बार बदकिरदार कह रहे हैं वही गांव के लोग लड़की से जाकर माफी भी मांगते रहे कि हमें माफ कर देना, हम कुछ और समझ बैठे थे। अब इस कहानी का आगाज कुछ यूं होता है कि 22 साल की आयशा अपने माँ बाप के साथ गांव में रहती थी। माँ बाप गरीब थे और खुद पढ़ाई कर रही थी, कुरान की तालीम भी हासिल की हुई थी, यहाँ तक कि आगे तालीम कंटिन्यू रखी हुई थी। आयशा के माँ बाप तो गरीब थे लेकिन अपनी बेटी को पढ़ा भी रहे थे और आयशा के हवाले से गांव में ये था कि आयशा इस गांव की लड़की और इंतहाई खूबसूरत लड़की है। गांव में रहने वाला हर नौजवान की ख्वाहिश थी कि हमारी शादी आयशा के साथ हो जाए। अब हुआ कुछ यूं कि आयशा को एक लड़के ने पसंद करना शुरू कर दिया। अब वो गांव का लड़का था, नंबरदार का बेटा। नंबरदार के बेटे ने जब आयशा को पसंद किया, बहाने से घर जाना लेकिन मुलाकात नहीं होनी, क्योंकि आयशा ने घर से बाहर निकलना ही नहीं। अगर घर से कभी निकलती भी थी तो हिजाब में निकलना, पर्दे में निकलना। इस नौजवान ने क्या किया कि अपने बाप से कहा कि मैं इस लड़की से शादी करना चाहता हूं, यानी नंबरदार से अपने बाप नंबरदार को कहा। अब वो नंबरदार साहब आयशा के वालिद के पास आए और आकर ये कहा कि मेरा बेटा तुम्हारी बेटी को पसंद करता है, लेकिन ये सोच समझ लेना कि मेरा बेटा शराब का इस्तेमाल करता है। बेटा पसंद तो करता है लेकिन मैं कभी भी इस बात की इजाजत नहीं दूंगा कि वो शराब भी पीता रहे और उसकी शादी भी हो जाए। अगर तुम ये बात मानते हो, राजी हो, तो मेरे बेटे की शादी अपनी बेटी के साथ कर दो। तो जनाब अली इस शख्स ने, जो कि आयशा का बाप था, उसने फौरन से इनकार कर दिया कि मैं अपनी बेटी की शादी आपके बेटे के साथ कभी भी नहीं करूंगा। अब नंबरदार साहब ने कहा कि बिल्कुल ठीक है, आपकी बेटी आपकी मर्जी। जाकर अपने बेटे को साफ इनकार कर दिया कि उसका बाप कभी भी तुम्हारे साथ शादी नहीं करेगा, क्योंकि तुम्हारी हरकतें कुछ ऐसी हैं, तुम इलाके में गांव में काफी बदनाम हो, मंशियात का इस्तेमाल करते हो, शराब का इस्तेमाल करते हो। अब उस लड़के ने इस बात की ठान ली थी कि मैंने आयशा से अगर शादी ना की तो आयशा को ऐसा बदनाम करके रख दूंगा कि आयशा कभी भी गांव वालों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं होगी। अब हुआ कुछ यूं, इसी दौरान आयशा के पेट में दर्द होना शुरू हुआ। आयशा के माँ बाप ने एक हकीम के पास जाने का फैसला किया, जो कि गांव में ही रहता था। 2, 3, 4 बार उस हकीम के पास गए, उससे जाके मेडिसिन लेनी। अब जब हकीम के पास आखिरी बार गए तो उससे पूछा कि भाई हमें बताए तो सही मामला है क्या, आखिर पेट में क्यों दर्द है। हकीम के बकौल कि आपकी बेटी माँ बनने वाली है, ये हामला है। ये बात सुनने के बाद आयशा के माँ बाप हक्का बक्का रह गए। घर आके बाप ने अपनी बेटी को मारना शुरू किया कि बताओ किसके साथ तुमने मुंह काला किया है। अब एक जानिब आयशा अपने घर में अपने बाप को सफाइयां पेश कर रही है और दूसरी जानिब वो लड़का जिसने आयशा पर नजर रखी हुई थी, जब उसने 3-4 बार मर्तबा देखा कि हकीम के पास जा रही है, आखिर मसला है क्या, उस हकीम के पास गए। हकीम को पैसे लगाए इस नौजवान ने और कहा कि हकीकत बता दो कि ये तुम्हारे पास क्यों आती हैं। हकीम ने कहा कि इनकी बेटी हामला है, मेरे पास आती हैं, मेरे पास इसलिए आती हैं कि इनकी बेटी हामला है और मैं इनको अदवायात दे रहा हूं। ये बात सुनने के बाद इस बदबख्त नौजवान ने गांव का एक मरासी, जो कि एक खबर को पूरे गांव में फैला देता था, उसको ये बात बताई कि फलां शख्स की बेटी जिसको मैं पसंद करता था, मेरे साथ शादी नहीं की लेकिन मुंह किसी और के साथ काला कर लिया, बिना शादी के ये हामला है। अब इस बात की खबर पूरे गांव में फैल गई। आयशा का बाप किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं था। आयशा अपने घर से बाहर निकल नहीं सकती थी। हाँ, आयशा का बाप मदरसे में बच्चों को पढ़ाता था, कुरान की तालीम देता था और दूसरी जानिब गांव के लोगों ने आयशा के बाप से अपने बच्चों को हटा लिया कि हमारे बच्चों पर क्या असर जाएगा। 3 से 4 माह गुजरे जब आयशा का बाप तनहा, आयशा घर में और एक अजीब सी कैफियत में कि मामला है क्या। एक शख्स ने घर का दरवाजा खटखटाया और उसने कहा कि मैं इम्तियाज साहब से मिलना चाहता हूँ।
امتیاز صاحب باہر گئے، اس نے کہا کہ قاری صاحب آپ نے مجھے پہچانا، میں آپ کے پاس قرآن کی تعلیم لینے آتا تھا، میں ایک خبر سن کر آپ کے گھر میں آیا ہوں کیونکہ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ آپ کی بیٹی حاملہ ہے اور اس کی شادی بھی نہیں ہوئی، کیونکہ میں آپ کی فیملی کو جانتا ہوں، آپ کی بیٹی کو جانتا ہوں، ایسا کبھی کر ہی نہیں سکتی۔ اب جناب اس نوجوان نے شہر سے، یعنی کسی بڑے شہر سے ڈاکٹری کی ہوئی تھی، مکمل ڈاکٹر بننے کے بعد، ڈگری حاصل کرنے کے بعد، پریکٹس کرنے کے بعد گاؤں گیا۔ جب اس خبر کا پتہ چلا تو اپنے قاری صاحب کے گھر جانے کا فیصلہ کیا۔ اب گھر داخل ہونے کے بعد سارا معاملہ ذکر کیا کہ مجھے بتائیں آخر ایسا کیا ہے۔ قاری صاحب نے بھی اپنی بات شیئر کی، اور کیونکہ تنہا تھے، کوئی بات تو کر نہیں رہا تھا، اپنا دکھ شیئر کیا کہ بیٹا یہ سارا معاملہ ہے۔ اب جناب اس نوجوان ڈاکٹر نے قاری صاحب سے کہا کہ اپنی بیٹی کو میرے پاس بلائیں۔ جب بیٹی کو باہر بلایا، بیٹی کا پراپر چیک اپ کیا، لیکن شاید اس کو کچھ ایسی چیز محسوس نہیں ہوئی۔ اپنے اس شک کو دور کرنے کے لیے یا گاؤں کے لوگوں کے شک کو دور کرنے کے لیے اس نے کیا کیا؟ قاری صاحب سے کہا کہ آپ 2, 2.5, 3 کلو بکرا تیار کروائیں، اور کہا کہ اپنی بیٹی سے کہیں کہ 1 سے 2 دن کچھ بھی نہیں کھانا، یعنی 2 دن بعد یہ جو بکرا آپ تیار کروائیں گے، یہ بکرا میں آپ کی بیٹی کو کھلاؤں گا، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کی بیٹی حاملہ ہے یا نہیں۔ اب قاری صاحب بھی حیران کہ یہ کیا معاملہ ہے، 2 دن بھوکا رکھنے سے کیا ہوگا، اور پھر تیسرے دن جب اپنی بیٹی کو میں کھانا کھلاؤں گا، بکرا کھلاؤں گا، تو اس سے کیا ہوگا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ لیکن کیا تھا کہ وہ نوجوان ڈاکٹر بن کر آیا تھا، اس کی بات پر یقین کر لیا، اعتماد کر لیا۔ اب 2 دن قاری صاحب نے اپنی بیٹی کو بھوکا رکھا، اور دوسری جانب اس کا پیٹ بھی سویل ہوتا جا رہا تھا، جو کہ گاؤں والوں کا شک مزید شدت پکڑ رہا تھا کہ واقعی اس لڑکی نے منہ کالا کروایا ہے اپنے ماں باپ کا۔ جب اس نوجوان لڑکی کے آگے وہ 2-3 کلو بکرا بنا کر پیش کیا گیا کہ اس کو کھاؤ، کھل کر کھاؤ، پیٹ بھر کر کھاؤ، جتنا کھا سکتی ہو کھاؤ۔ لڑکی کو بھوک لگی ہوئی تھی، اور اس نے جناب کھل کر اپنا جب پیٹ بھرا، کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد اس نوجوان ڈاکٹر نے کہا کہ یہ جو تم نے گوشت کھایا ہے، یہ گوشت بکرے کا نہیں بلکہ کتے کا گوشت تھا۔ یہ سوچنے کے بعد، امیجن کرنے کے بعد لڑکی نے وومٹنگ شروع کر دی، الٹیاں کرنی شروع کر دی۔ اب باپ حیران کہ میری بیٹی کو ایسا کیوں کیا جا رہا ہے، لیکن ڈاکٹر اپنی طرف سے بالکل درست عمل کر رہا تھا، کیونکہ گاؤں دیہات میں پرانے وقتوں میں، یہاں سے کئی سال پہلے بھی اگر آپ چلے جائیں تو وہاں پر الٹرا ساؤنڈ کی سہولت موجود نہیں ہوتی تھی، اور الٹرا ساؤنڈ کیا بھی نہیں جاتا تھا، لوگ بس امیجن کر لیتے تھے، اور امیجن میں ہی 9 مہینے گزر جانے، کچھ ایسی ادویات کا استعمال کرنا قدرتی، اور خواتین بچوں کو پیدا کر لیتی تھی۔ اب جب لڑکی نے الٹیاں کرنی شروع کی تو اندر سے ایک عجیب سی کچھ چیزیں نکلنا شروع ہو گئیں، انڈے نما چھوٹی چھوٹی چیزیں، جو کہ جیسے ہی نکلی الٹیاں کرنی شروع کی، مسلسل الٹیاں کرتی رہی۔ تو جیسی الٹیاں ختم ہوئی تو لڑکی کا پیٹ آہستہ آہستہ اپنی پوزیشن، یعنی کہ اپنی جگہ پر واپس آ گیا، جو آج سے 2-3 ماہ قبل تھا۔ اب گاؤں کے لوگوں نے بھی پہنچنا شروع کر دیا۔ قاری صاحب بھی حیران پریشان۔ ڈاکٹر نے حقیقت بتائی کہ آخر آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا کیا تھا۔ معاملہ کچھ یوں تھا کہ آپ یہاں پر ندی کا پانی پیتے ہیں، پانی پیتے پیتے اکثر اوقات آپ اگر کھیتی باڑی کے دوران ندی کا پانی پی لیتے ہیں تو آپ جس پانی کا استعمال کر رہے تھے، ہو سکتا ہے کہ اس پانی میں مینڈک کے انڈے آ گئے، اور جب پانی پیا وہ انڈے اندر گئے، اور اندر جا کر پیٹ میں انفیکشن کرنی شروع کر دی، جس وجہ سے اس لڑکی کا، عائشہ کا پیٹ سوجنا شروع ہو گیا۔ اب گاؤں کے لوگ جب آئے تو گاؤں کے لوگوں کو پتہ چلی یہ حقیقت۔ جب ڈاکٹر نے اس لڑکی کا پیٹ اپنی پوزیشن پر واپس لا دیا تو گاؤں کے لوگوں نے جب وہ الٹیاں دیکھی، عجیب سی وہ چیزیں دیکھی، تو بھی معافی مانگنے پر مجبور ہو گئے کہ ہم نے ایک غریب باپ کی بیٹی پر بد کرداری کا الزام لگایا، ہم نے اس شخص پر الزام لگایا جس شخص کے پاس ہمارے بچے قرآن کی تعلیم حاصل کرنے جاتے تھے۔ یعنی کس طرح لوگ آپ سے بدلہ لے سکتے ہیں کہ اس لڑکی کے باپ نے اپنی بیٹی کی شادی ایک شرابی شخص سے انکار کیا کرنے سے، اور اس نے کیا کیا، ایک مراسی کا استعمال کر کے پورے گاؤں میں اس لڑکی کو جب بدنام کیا۔ لیکن بات وہی آ گئی کہ عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اب وہ نوجوان ڈاکٹر جو اپنے قاری صاحب کی بیٹی کے علاج کے لیے گھر آیا، اسی شخص نے اس نوجوان لڑکی سے شادی کی، اور آج ہنسی خوشی اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کہانی میں لیسن یہ ہے کہ ایک تو سنی سنائی بات پر یقین نہ کریں، دوسرا خدارہ کسی کی بیٹی اگر آپ کو پسند ہے، اس کا باپ آپ سے شادی نہیں کر رہا، تو ایسا عمل بھی نہ کریں کہ اس کو پورے گاؤں، پورے شہر، پورے علاقے میں رسوا کر کے رکھتے، وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے، اور خدارہ کسی پر تہمت نہ لگائیں، کیونکہ سامنے والا جس کیفیت سے گزرتا ہے یہ اللہ جانتا ہے یا وہ شخص جانتا ہے۔ اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔